بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج 14 جون 2024 ہے اور دن ہے جمعۃ المبارک. عمانی ریال کے ڈیلی تازہ ریٹس جاننے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو دبا دیں. اس طرح آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کا موبائل پر فری نوٹیفیکیشن مل جائے گا, جس کو ٹچ کرنے سے آپ آسانی سے تازہ ریٹس کی ویڈیو دیکھ سکیں گے. آئیں آج عمان میں پاکستان, بنگلہ دیش, نیپال, انڈیا اور سری لنکا کی کرنسیوں کے تازہ ریٹس دیکھتے ہیں. جویا لوکاس ایکسچینج میں آج کے کرنسی ریٹس آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں. آج آپ کو الجدید ایکسچینج میں عمانی ریال کے یہ ریٹس ملیں گے. ماڈرن ایکسچینج کی طرف سے آج یہ کرنسی ریٹس دیے جا رہے ہیں. آج پرشوتم کانجی ایکسچینج میں یہ کرنسی ریٹس مل رکھے ہیں. ہمدان ایکسچینج میں آج کے تازہ کرنسی ریٹس یہ ہیں. ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تازہ کرنسی ریٹس کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.